2014 मरिया और डेरिक के लिए एक बहुत अच्छा साल था, जिन्होंने अभी अभी $1.3 बिलियन के घर की ओनरशिप ली थी, जिसकी वजह से वो दोनों बहुत खुश थे। उनकी ये खूबसूरत रिहाइश वेस्टफील्ड पर वाक़या थी, जिसका नंबर था 657 बुलेवार्ड। इस घर में 6 बेडरूम्स थे, जो इस छोटे से कपल और इनके 3 बच्चों के लिए काफ़ी खुली जगह थी। इस घर में शिफ्ट होने से पहले घर की रेनोवेशन करवाई जाने लगी, जैसा कि आमतौर पर होता है। जब कोई घर नया लेता है तो हर तरह के लवाजमात को पूरा किया जाता है। इसी दौरानिया में ब्रोडस फैमिली को अजीब से खतूत मसूल होना शुरू हुए, जिनकी वजह से ये फैमिली गैर महफूज महसूस करने लगी। डेरिक ने ये खतूत जब खोले तो इन पर कोई एड्रेस नहीं था, जिससे ये पता लगा सके कि ये कहाँ से आ रहे हैं। डेरिक ने जब ख़त को खोला तो ख़त पढ़ते ही उसके जिस्म में एक सर्द लहर दौड़ गई। ख़त में लिखा था कि ये घर मेरा और मेरी फैमिली का है पिछले 110 सालों से, और आगे भी ये हमारी फैमिली का ही रहेगा। ये अजीब सी तहरीर पढ़कर डेरिक को अंदाज़ा हो गया कि यकीनन ये ख़त किसी पागल ने लिखा है। ख़त में आगे लिखा था कि मेरे दादा सन 1920 में इस घर की देखभाल करते थे, और उनके बाद मेरे वालिद 1960 तक इस घर की हिफाजत और देखभाल करते रहे, और अब मेरी बारी है। क्या तुम्हें इस घर की तारीख के बारे में पता है? क्या तुम जानते हो कि इस घर की दीवारों में क्या छुपा हुआ है? तुम लोग यहाँ पे क्यों आए हो? मैं ये पता लगा के रहूँगा। इस खत की नौयत काफ़ी अजीब और खौफनाक थी। ये मालूमात तो कोई ऐसा ही जान सकता था जो इस घर में पहले रहा हो। क्या तुम इस घर में खून खराबा चाहते हो? क्या तुम चाहते हो कि तुम्हारे मासूम बच्चों को नुकसान पहुंचे? क्या तुम्हारा पुराना घर बहुत छोटा था तुम्हारी फैमिली के लिए, या तुम्हारी लालच ने तुम्हें मजबूर किया जो तुम अपने बच्चे मेरे लिए ले आए? एक बार मैं इन बच्चों के नाम जान लूं, तब मैं खुद इनको अपने पास बुला लूँगा। इस तरह से ख़त में डेरिक के बच्चों का जिक्र होना 40 साल डेरिक के लिए काफ़ी परेशान कुन था। ख़त लिखने वाले ने ख़त के आखिर में लिखा कि जानना चाहते हो मैं कौन हूँ? रोज़ाना तुम्हारे घर के पास से सैकड़ों से ज़्यादा गाड़ियाँ गुजरती हैं। शायद मैं उन गाड़ियों में से किसी एक गाड़ी में बैठा हूँ। उन तमाम खिड़कियों को देख लो जो तुम्हारे घर से नज़र आती हैं। हो सकता है मैं उनमें से किसी एक में हूँ। खुश आमदीद दोस्तों, लेट द पार्टी बिगिंस। और साथ ही एक नाम लिखा था, द वॉचर। डेरिक ने फ़ौरन वहाँ की पुलिस से रब्ता किया, और एक पुलिस ऑफिसर ने तमाम मालूमात ली और ख़त का भी बारीकी से जायज़ा लिया, लेकिन वो भी डेरिक की तरह किसी नतीजे पर नहीं पहुँच पा रहा था। और वो डेरिक से सवाल पूछता रहा, जैसे क्या आपका कोई दुश्मन है, और आपके घर खरीदने की मालूमात किस किस को थी। हैरान करने वाली बात यह थी कि इस घर की खरीद का अभी किसी को नहीं पता था, और ना इस घर के बाहर कोई सोल्ड का निशान था इस खत के आने तक। डेरिक और मरिया के कोई दुश्मन नहीं थे, वो बहुत ही सादा लोग थे। हाँ, ये था कि घर की खरीद का कॉन्ट्रैक्टर या बहुत ही करीबी रिश्तेदारों को पता था। तो फिर ये वॉचर कौन था? पुलिस ने डेरिक को जब तक घर की रेनोवेशन हो रही थी ऐसा मटीरियल घर से बाहर रखने से मना किया था जिसका कोई इस्तेमाल करके घर की खिड़की वगैरह तोड़ सके और अंदर घुस सके। पुलिस को इन्फॉर्म करने के बाद ब्रोडस फैमिली को यकीन था कि अब ऐसा मामला दोबारा नहीं होगा, लेकिन उनका यकीन गलत साबित हुआ, क्योंकि वॉचर तो अभी शुरू हुआ था। ब्रोडस फैमिली से पहले यहाँ इस घर में जो फैमिली रहती थी उनसे भी पुलिस ने रब्ता किया कि क्या कभी उन लोगों को कोई ऐसे खतूत मौसूल हुए जो इस शख्स वॉचर से मुंसलिक हों। वुड्स फैमिली ने कहा कि हमें एक मौके पर ऐसा ख़त मिला, लेकिन हमने उस ख़त को ज़ाया कर दिया और उस ख़त पर कोई तवज्जो ना दी। हमें लगा कि किसी ने हमारे साथ भद्दा मजाक किया है। खैर, ब्रोडस फैमिली ने घर की रेनोवेशन पर ध्यान देना शुरू कर दिया और आसपास आने जाने वाले मशकूक बंदों पर नज़र रखी। इस दौरान वो अपने बच्चों को उस सहन में ले जाते जो घर के बाहर था खेलने के लिए, लेकिन जल्द ही ये खतूत फिर आना शुरू हो गए, और अब इन खतूत में डेरिक के बच्चों के नाम भी लिखे थे।
اور ساتھ شکریہ بھی لکھا تھا کہ وہ ان بچوں کو اس گھر میں لے آیا۔ اور ابھی ڈیریک اور ماریا کی فیملی کی سرگرمیوں کے بارے میں واچر بھی ان خطوط میں لکھتا، جیسے وہ ان سب کو دیکھ رہا ہو۔ اور ایک خط میں واچر نے پھر ذکر کیا کہ کیا تم لوگوں نے ابھی تک یہ پتہ نہیں کیا کہ اس گھر کی دیواروں میں کیا چھپا ہوا ہے؟ اس پر براڈرز فیملی کافی حیران تھی۔ واچر اپنے خطوط میں گھر کے متعلق ایسے بات کرتا تھا جیسے وہ بچپن سے اس گھر میں رہ رہا ہو۔ پھر اس نے خط میں ایک اور عجیب بات لکھی کہ کیا تمہارے بچے کبھی اس گھر کی بیسمنٹ میں گئے ہیں؟ یا انہیں بیسمنٹ میں اکیلے جانے سے ڈر لگتا ہے؟ مجھے تو بہت ڈر لگتا اگر میں ان کی جگہ ہوتا۔ یہ گھر کے گراؤنڈ فلور سے کافی نیچے ہے۔ تم کبھی بھی اپنے بچوں کی چیخ نہ سن سکتے اگر وہ نیچے بیسمنٹ میں تمہیں پکارتے۔ اس خط میں یہ بھی ظاہر کیا گیا تھا کہ واچر نے بچوں میں سے ایک کو دیکھا تھا جب وہ بچی کچھ پینٹ کر رہی تھی، اور ساتھ یہ بھی لکھا تھا کہ کیا وہ اکیلی ہی آرٹسٹ ہے تمہاری فیملی میں؟ ڈیرک، یہ تحریر کافی اہمیت رکھتی تھی اس معاملے کی تہہ تک پہنچنے میں، کیونکہ وہ بچی گھر کی پچھلی گلی میں پینٹ کر رہی تھی جسے صرف پچھلے نیبرز کے صحن سے دیکھا جا سکتا تھا۔ میں کافی بار اس گھر کے پاس سے گزرا ہوں۔ میری نوکری ہے، یہ میری زندگی ہے، میرا جنون ہے، اور اب تم لوگ بھی، براڈرز فیملی۔ اس خط کے بعد براڈرز فیملی نے بچوں کا یہاں اس گھر میں آنا بند کر دیا، اور جب فیملی نے اس گھر میں شفٹ ہونا تھا اس تاریخ کی جگہ انہوں نے کوئی اور تاریخ رکھ لی۔ اس بات کا واچر پر کچھ اثر ہوا اور وہ کئی ہفتوں تک خطوط لکھتا رہا، اور خطوط میں لکھتا تھا کہ بچے کہاں چلے گئے ہیں، وہ کیوں نہیں آتے۔ یہ ہیراسمنٹ اتنی بڑھ گئی تھی کہ پوری فیملی خوف کی لپیٹ میں آ چکی تھی۔ ڈیرک نے اپنے ارد گرد کے تمام پڑوسیوں اور وہ لوگ جنہیں وہ جانتا تھا ان کے بارے میں پولیس اور خفیہ پولیس کو معلومات دینا شروع کر دی۔ اس فیملی کو پولیس کی طرف سے کنوینس کیا جا رہا تھا کہ یہ سب کام آپ لوگوں کے ایک پڑوسی کا ہے جو تھوڑا پاگل ہے۔ پولیس نے اس پڑوسی سے کافی پوچھ تاچھ کی لیکن پڑوسی معصوم ثابت ہوا۔ جب ایک خط کی تحریر سے لکھنے والے کا ڈی این اے سیمپل لیا گیا اور اس ڈی این اے سے پتہ لگا کہ خطوط لکھنے والا کوئی مرد نہیں بلکہ کوئی عورت ہے۔ اس وجہ سے پولیس کی تمام تر توجہ اب خواتین پڑوسیوں پر جم گئی۔ جو بھی خواتین اس گھر میں آتی جاتی یا پڑوس میں رہتی تھیں، لیکن ان خواتین میں سے بھی کوئی مجرم ثابت نہیں ہوا۔ ڈیرک نے ملٹری آفیشل سے مدد لی اور کچھ گارڈز کو اپنے گھر کے باہر تعینات کیا۔ سیکیورٹی الارم سسٹم بھی لگوایا جس سے ہر آنے جانے والے شخص پر نظر رکھی جا سکے، لیکن ابھی بھی واچر کی جانب سے آنے والے خطوط نہیں رک رہے تھے۔ اب براڈرز فیملی کو لگ رہا تھا کہ اس گھر میں رہنے کا خیال انہیں ذہن سے نکال دینا چاہیے۔ اب جو واچر کے خطوط آ رہے تھے ان میں لکھا تھا کہ یہ گھر اب پہلے جیسا نہیں رہا، یہ گھر میرے پیچھے پڑ گیا ہے، مجھے نہیں پتا تم لوگوں نے اس گھر پر کیا جادو کیا ہے، یہ گھر میرا دشمن بن گیا ہے۔ اور اس خط میں یہ بات بھی ثابت ہو رہی تھی کہ براڈرز فیملی کے نیو جرسی میں جو نیا گھر تھا اس کے بارے میں واچر کو نہیں پتا تھا۔ تاہم براڈرز فیملی نے سوچا کہ یہ وقت ٹھیک ہے گھر چھوڑنے کا، اور وہ اپنے نئے گھر میں شفٹ ہو گئے، اور پھر براڈرز فیملی نے یہ گھر بیچ دیا۔ اس واقعے کے بعد براڈرز فیملی نے اس گھر کے پرانے اونرز پر کیس کیا کہ وڈز فیملی نے ہم سے یہ خط والی بات چھپائی، جس کی وجہ سے ہمیں گھر دوبارہ بدلنا پڑا، لیکن یہ کیس زیادہ دیر نہ چل سکا۔ اب تک یہ راز کوئی نہیں جان سکا کہ واچر کون تھا یا تھی۔ البتہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ براڈرز فیملی نے یہ مورٹگیج پیمنٹ سے بچنے کے لیے یا انٹینشن سیکھ کرنے کے لیے یہ ڈرامہ کیا تھا۔ حالانکہ ایسا الزام لگانا شاید ٹھیک نہیں، کیونکہ براڈرز فیملی نے $3 لاکھ تک اس گھر کی رینوویشن پر لگا دیے تھے، اور جب اس فیملی کو یہ خطوط موصول ہو رہے تھے تو تب جن لوگوں کا اس فیملی سے رابطہ تھا ان کے مطابق براڈرز فیملی واقعی بہت زیادہ خوفزدہ تھی۔ لیکن جو کچھ واچر اپنے خطوط میں بیان کر رہا تھا وہ ہائی ٹیک ایکوپمنٹ کے بغیر آبزرو کرنا کسی کی پرائیویٹ لائف میں بہت زیادہ مشکل ہے۔ آج تک کوئی نہیں جان سکا کہ واچر کون تھا، اور وہ آج بھی نامعلوم ہے۔